बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं, मैं डॉक्टर असद रियाद से। सबसे पहले दरूद सलाम, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आले मुहम्मद व बारिक वसल्लम। ये जो वीडियो मैं बना रहा हूँ ये उन लोगों के लिए ख़ास तौर पे जिनको कमर के निचले हिस्से में दर्द होता है, और मैं इस वीडियो में ये बताऊँगा कि असल उसकी वजूहात असबाब क्या होते हैं और उसका क्या इलाज होता है मेडिकल में। तो सबसे पहले इस डिज़ीज़ को समझने के लिए आपको नॉर्मल फ़िज़ियोलॉजी है वो आपको समझनी पड़ेगी कि होता क्या है कि रब सुब्हाना व तआला ने हमारे मोहरे बनाए हैं, और इन मोहरों के दरमियान आप कह लें आम ज़बान में पानी की थैलियाँ सी रखी हुई हैं, और इन दोनों मोहरें फॉर एग्ज़ाम्पल ये जो 2 मोहरें हैं इनके दरमियान वो पानी की थैली भी है, और इनके कॉर्नर से जो इंसान की नाड़ें हैं वो भी निकल रही हैं, और यही नाड़ें निकल के जो टाँगों में नाड़ें जाती हैं वो भी यहाँ से ही निकलती हैं। तो अब इन हड्डियों में जो मोहरों की हड्डियाँ हैं, इन हड्डियों में बाज़ दफ़ा इनकी नुकरें मोटी हो जाती हैं, फैलना शुरू हो जाती हैं। उम्र के साथ-साथ इनमें बदलाव ऐसा आता है कि वो नुकरें नोकीली हो जाती हैं। जब वो नोकीली होती हैं तो वो जो नाड़ें इनमें से गुज़र रही हैं, उन पे दबाव बनाना शुरू कर देती हैं। जिसकी वजह से आपको जब वो नाड़ों पे दबाव पड़ता है तो आपकी टाँगों में एक सनसनी सी पैदा होती है, आपकी टाँगें सुन्न होती हैं, आपकी टाँगों में शदीद दर्द भी होता है, क्योंकि ये नाड़ें आपके पाँव तक आपके जो एहसास करने की ताकत है, हिस्स है, उसको करती इनका काम उस एहसास को उजागर रखना है, और जब इन पे प्रेशर पड़ता है, तो ये दर्द भी करती हैं और सुन्न भी होती हैं। अब आप आ जाएँ डिस्क की तरफ। आपने कई लोगों से सुना होगा डिस्क। डिस्क होती क्या है? ये जो मैंने आपको शुरू में बताया कि इन हड्डियों के दरमियान में जो अल्लाह ताला ने पानी की थैली सी रखी हुई है, बाज़ दफ़ा वो कोई वज़न उठा लें या कोई चोट लग जाए खुदा न ख़ास्ता या गिर जाएँ, तो वो थैली अपनी जगह से खिसक जाए, तो जब वो खिसकेगी ज़ाहिर-सी बात है उस नाड़ के सर पे या बोझ दे देगी। तो वो जब बोझ देती है तो उसकी वजह से फिर नाड़ पे दर्द होता है, नाड़ पे दबाव की वजह से वो फिर आपकी कमर में भी दर्द करता है और आपके टाँगों में भी ये दर्द जाता है। अब इनकी वजूहात मैंने आपको जैसे बताई कि उम्र के साथ-साथ हड्डियों में जो बदलाव आते हैं उनकी वजह से भी हो सकता है। ये डिस्क जो आपको मैं कह रहा हूँ कि कोई चोट लग जाए या कोई सडनली आपने कोई वज़न उठाया, वो स्लिप हो जाए तो वो स्लिप होगी, अपनी जगह से खिसकेगी, तो नाड़ पे दबाव देगी। तो और भी काफ़ी आर्थराइटिस आप कह लें उसमें भी बहुत होता है, लेकिन मैं आम लफ्ज़ों में आपको सिर्फ समझाने की कोशिश कर रहा हूँ कि असल प्रोसेस होता क्या है जिसकी वजह से। अब किसी को मिसाल के तौर पे कमर में दर्द हुआ, तो इसका मतलब ये नहीं कि हमेशा डिस्क ही हुई या उसे आर्थराइटिस हो गया, नहीं। बाज़ दफ़ा एक आप कोई वज़न उठाते हैं या गलत सो गए, सुबह उठते हैं तो आपकी कमर जो है वो शदीद दर्द होता है, तो वो सिर्फ़ एक पट्ठों का खिंचाव होता है। हमारे जो कमर है इसकी साइडों पे, दोनों साइडों पे ये सारे पट्ठे हैं, और बिल्कुल दरमियान में जो है वो रीढ़ की हड्डी है, वो मोहरों से बनी हुई है, और उन्हीं मोहरों से फिर नाड़ें निकल रही हैं। तो जो हमें यकदम से दर्द होता है, हल्का-फुल्का दर्द होता है, गलत सोने की वजह से, वज़न उठाने से, पाँव सुन्न, इसकी ख़ास निशानी ये होती है जो डेंजरस पेन नहीं होता कि आपकी टाँगों में दर्द नहीं होता। आपको सिर्फ़ कमर में दर्द होता है, टाँगें सुन्न नहीं होती, पेशाब की कोई तकलीफ़ नहीं होती। आप पेन किलर खाते हैं, वो जो पट्ठे का खिंचाव होता है उसको पट्ठों को नरम करने की हम दवाई देते हैं, यहाँ सऊदीया में रिलैक्सोन के नाम से आती है, और वैसे हम एनसेड्स देते हैं यहाँ पे, वोल्ट्रान की गोलियाँ या जितने भी हैं, ब्रूफिन कह लें या जो कुछ है, वो उससे फिर दर्द ठीक हो जाता है। लेकिन अगर खुदा न ख़ास्ता आपको टाँगें सुन्न हो रही हैं या उनमें दर्द हो रहा है, और यही दर्द जो आपकी कमर का है यही नीचे जा रहा है, तो इसका मतलब है आपकी नाड़ पे दबाव आ रहा है। तो अगर दबाव आ रहा है तो फिर आपने इसकी जाँच करवानी है। जाँच करवाने के लिए ज़ाहिर बात है आप डॉक्टर के पास जाएँगे। जब आप यही चीज़ उनको बताएँगे तो पहले एक्स-रे किया जाता है। एक्स-रे में देखें, जो एक्स-रे है इसमें हड्डियाँ तो नज़र आएँगी,
ڈسک نظر نہیں آئے گی، صرف اندازہ ہوگا کہ ہڈیاں بعض دفعہ کیونکہ ڈسک کھسکتی ہے تو ہڈیوں کے درمیان فاصلہ ذرا کم ہو جاتا ہے، یا آرتھرائٹس کی وجہ سے، وقت کے بدلاؤ کی وجہ سے جو ہڈیوں میں چینجز آتی ہیں ان کو ہم ایکس رے میں دیکھ سکتے ہیں، لیکن جو ڈسک کی پوزیشن ہے اور جو ناڑ ہے وہ بھی ایکس رے میں نظر نہیں آتی۔ ڈسک اور ناڑ یہ ایکس رے میں نظر نہیں آتی۔ جب بھی ڈاکٹر آرڈر کرے گا یہ آپ ذہن میں رکھیے کہ وہ صرف آپ کی ہڈیوں کو فی الحال دیکھنا چاہتا ہے اور ان کی پوزیشن کو دیکھنا چاہتا ہے، اور جب وہ ایم آر آئی آرڈر کرے گا تو ظاہری بات ہے کہ وہ ڈسک کو دیکھنا چاہتا ہے اور ناڑوں کو دیکھنا چاہتا ہے۔ تو ایم آر آئی میں ساری حقیقت کھل کے سامنے آ جاتی ہے کہ کون سی ناڑ پہ کتنا دباؤ ہے، کس ہڈی کی وجہ سے ہے، کس ڈسک کی وجہ سے ہے۔ اب اس کے علاج پہ آ جائیں۔ اب اس کے میڈیکل میں جو اس کا علاج ہے وہ پین کلر ہے، مسل ریلیکسنٹس ہیں کہ آپ کے جو پٹھے کھچے ہوئے ہیں اس ناڑ کے دباؤ کی وجہ سے ان کو نرم کیا جائے، پین کلر دیے جائیں۔ اگر ان سے بھی آرام نہ آئے تو ہم فزیو تھراپی کرواتے ہیں، اور فزیو تھراپی لمبے عرصے تک کرواتے ہیں۔ اب آ جائیں آپ، آخری آپشن جو ہوتا ہے وہ آپریشن کا ہوتا ہے، لیکن ہم ڈاکٹرز کی کافی کوشش یہی ہوتی ہے کہ ہم آپ کو پہلے پین کلرز پہ رکھیں اور پھر فزیو تھراپی پہ رکھیں۔ اگر سے کام چل جاتا ہے تو ہم یہی چلاتے رہتے ہیں، کیونکہ انسان پین کلرز بھی زیادہ عرصے تک نہیں کھا سکتا، کیونکہ وہ آپ کے معدے پہ بھی اثر کرے گا، آپ کے گردوں پہ بھی اثر کرے گا۔ بعض لوگوں کو پین کلر سے آرام نہیں آتا، فزیو تھراپی اور ایکسرسائز سے آرام آنا شروع ہو جاتا ہے، اور بعض لوگوں کو ان ساری چیزوں سے آرام نہیں آتا، ان کو اینڈ پہ آپریشن کرنا پڑتا ہے۔ وہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ آپ کی ناڑ کتنی دبی ہوئی ہے، کتنی سویئر آپ کے سمٹمز ہیں، آپ کے علاج کامیاب ہو رہا ہے کہ نہیں ہو رہا، ان ساروں پہ ڈیپینڈ کرتا ہے۔ تو آپریشن کر کے پھر وہ جتنا ہڈی کا حصہ ہے اس کو کاٹ کے، اور ہم وہ بیسکلی مقصد یہ ہوتا ہے کہ جو ناڑ ہے اس کے اوپر سے وزن ہٹانا ہوتا ہے، تاکہ ناڑ کے اوپر سے جب وزن ہٹے تو پھر آپ کو سکون محسوس ہو۔ اس کے علاوہ پین کلرز سے یاد آیا کہ بعض دفعہ ہم سٹیرائڈ انجیکشنز بھی دیتے ہیں، اس سے یہ ہوتا ہے کہ وقتی طور پہ 2 3 4 مہینوں کے لیے وہ درد جو ہے، وہ سوزش جو ہے وہ ذرا ختم ہو جاتی ہے، تو آپ کا وہ ذرا ٹائم نکل جاتا ہے، لیکن اس کے بھی اپنے نقصان ہیں۔ تو یہ سب ہے۔ اب اس کے علاوہ جو آرتھرائٹس ہے، ظاہری بات ہے جب آرتھرائٹس ہوتا ہے تو وہ آپ کی صرف ریڑھ کی ہڈی پہ نہیں ہوتا، اس کا اثر پھر آپ کے انگلیوں پہ، آپ کے جتنے بھی جوڑ ہیں، آپ کی کونی میں جتنے بھی، خاص طور پہ گھٹنوں پہ جب آپ کو آرتھرائٹس ہوتا ہے گھٹنوں کا، تو وہ کیا ہوتا ہے کہ کہتے ہیں ہمارے گھٹنوں میں بہت درد ہوتا ہے۔ وہ یہی چیز ہوتی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے یہ جو نچلی، آپ فرض کریں کہ یہ ٹانگ کی نچلی، جو ٹانگ کا نچلا حصہ ہے اس کی ہڈی ہے اور یہ اوپر والی ہڈی ہے، تو اس کے درمیان اللہ تعالیٰ نے ایک پانی کا کشن کہہ لیں وہ رکھا ہوا ہے۔ تو کیا ہوتا ہے کہ یہ دونوں ہڈیاں آپس میں ٹکراتی نہیں ہیں، جب یہ موو کرتی ہیں تو یہ اس کشن کی وجہ سے ٹکراتی نہیں ہیں۔ اب عمر کے ساتھ ساتھ، وقت کے ساتھ ساتھ ہڈیوں میں بدلاؤ آتا ہے، ان کی نکریں نکلنا شروع ہوتی ہیں، اس پانی کی تھیلی میں کچھ چینجز ہوتی ہیں، اس کی کوالٹی خراب ہو جاتی ہے، جس کی وجہ سے پھر یہ ایونچولی ہڈیاں آپس میں ٹکرانا شروع ہوتی ہیں، جس کی وجہ سے انسان کو درد محسوس ہوتا ہے، بینڈ نہیں کر پاتا، نماز بھی اوپر پڑھنی پڑتی ہے، پیشاب کے لیے بھی نیچے نہیں بیٹھا جا سکتا، کیونکہ وہ آپ بینڈ کرتے ہیں تو آپس میں زیادہ ٹکراتی ہیں تو زیادہ پین ہوتا ہے، تو جس کی وجہ سے پھر مریض اوائڈ کرتا ہے اس چیز کو۔ تو اس کا بھی علاج یہی ہے، پین کلر، فزیو تھراپی، آپریشن، جس میں ہم نی ریپلیسمنٹ جس چیز کو کہتے ہیں، اس میں کیا ہوتا ہے کہ ہم آرٹیفیشل، ایک آپ کہہ لیں عام زبان میں آرٹیفیشل گھٹنا ہم لگاتے ہیں تاکہ وہ آپس میں ایک دوسرے سے موو ہو سکے اور آپ کو پین نہ ہو۔ اور اب مریضوں پہ ڈیپینڈ کرتا ہے، کچھ لوگ پین کلر سے ہی ٹھیک ہو جاتے ہیں، کچھ لوگ فزیو تھراپی کے لیول پہ ٹھیک ہو جاتے ہیں، اور کچھ لوگ جو ہے ایونچولی جو بالکل نہیں ٹھیک ہو پاتے پھر ان کو آپریشن کی سائڈ پہ جانا پڑتا ہے۔ ایک اور آرتھرائٹس کی بہت ساری اقسام ہیں، عام زبان میں اسے کچھ علاقوں میں گنٹھیا بھی کہا جاتا ہے، گٹھیا بھی کہا جاتا ہے، مجھے تو صحیح طرح نام بھی نہیں پتہ۔ ہماری میڈیکل لینگویج میں اس کو ریماٹوئڈ آرتھرائٹس کہا جاتا ہے، وہ اس کے لیے میں الگ سے انشاءاللہ ویڈیو بناؤں گا۔ بہرحال آج کی جو ویڈیو تھی وہ لو بیک پین، یعنی جو کمر کا نچلا حصہ ہے اس میں درد کیوں ہوتا ہے، اور آسٹیو آرتھرائٹس جو کافی لوگوں کو عمر کے ساتھ ساتھ ہوتا ہے۔ امید کرتا ہوں آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی، اور اگر آپ کے کوئی سوالات ہوں تو فیل فری ٹو کامنٹ۔ اور جاتے جاتے آج کی خاص بات یہ کہ پوچھا گیا کہ دنیا کا امیر ترین آدمی کون ہے، تو جواب ملا
جس کی خواہشیں سستی ترین ہیں۔ اللہ حافظ۔